कहर इलाही हर तरफ तबाही, बिखरे रेले सब कुछ बहा ले गए। मुल्क भर में 1033 अमवात, 9,49,000 मकानात जमीन बोस, 8 लाख मवेशी हलाक, 149 पुलों को नुकसान, 3,451 किलोमीटर सड़कें खंडर। सिंध, बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा और जनूबी पंजाब में हर तरफ बर्बादी, दूर दराज इलाकों तक रसाई नामुमकिन, इंसानी अलमियां जन्म लेने लगा। बेरहम रेले 4 सद्दा डूब गया। नौशहरा में भी बड़े पैमाने पर नुकसानात। डेरा इस्माइल खान और सवात में हर चीज तहस नहस। आफतज़दा टांग का 90% हिस्सा तबाह। बिपरी मौजें मजीद 8 जाने ले गईं। दरियाए काबुल में ऊंचे दर्जे का सैलाब। नौशहरा कला, खटकले, धोबीगार, मुहिब बांडा और दीगर इलाकों में पानी ही पानी। लोग घर बार छोड़कर सड़क किनारे आबाद। इमदाद का इंतजार। शदीद बारिशों के बाद सैलाब पूरा सिंध डूब गया। सूबे भर में 349 हलाकतें, 5,96,000 घर तबाह, 32 लाख एकड़ रकबे पर खड़ी फसलें बर्बाद, मवासलाती निज़ाम नाकारा, रेलवे ट्रैक बंद। दरिया सिंध में पानी की सतह मुसलसल बुलंद। चश्मा बैराज पर बहाव 5 लाख क्यूसिक से भी तजावुज़। जनूबी पंजाब भी खौफनाक रेलों की जद में। राजनपुर, रुझान और किरदोनवाह में सूरत हाल इंतहाई संगीन। ताहद्दे नजर पानी ही पानी। फसलें डूब गईं, लोग बेघर। सैलाब ज़दा इलाकों में बीमारियां फूट पड़ी, अद्वियात नाफे। बलूचिस्तान में भी पानी ही पानी, हर तरफ तबाही की कहानी। सूबे में हलाकतों की तादाद 250 तक पहुंच गई। 61,488 मकानात को नुकसान, 2 लाख एकड़ से जायद रकबे पर खड़ी फसलें बर्बाद। मुतासरा इलाकों में इमदादी सरगर्मियां जारी। सैलाब ज़दगान की दाद रसी। वज़ीर आज़म जाफराबाद पहुंच गए। हाजी अलादीन गांव में इमदादी सरगर्मियों का जायजा। कला अब्दुल्ला और कला सैफुल्ला शदीद मुतासर। 65,000 से जायद मकानात मुनहदिम। 9 लाख एकड़ से जायद ज़रई रकबा मुतासर। हुकाम की ब्रीफिंग। शहबाज शरीफ का सिंध के मुतासरा इलाकों का भी फ़ज़ाई मुआयना। अपनी सियासी ज़िंदगी में और अपनी निजी ज़िंदगी में इस तरह का मैंने सैलाब नहीं देखा जिसने चारों तरफ तबाही मचा दी है। आज मैं जनाब संजू साहब की खिदमत में वफाक की तरफ से 10 अरब रुपए की ग्रांट का मैं ऐलान कर रहा हूँ। वज़ीर आज़म का बलूचिस्तान के लिए 10 अरब रुपए ग्रांट का ऐलान। हालिया सैलाब 2010 से कहीं ज्यादा खौफनाक। महज बातें और इल्जामात नहीं, काम करना होगा। आप कब तक झूठ बोलकर कौम को बेवकूफ़ बनाते रहेंगे? शहबाज शरीफ की मुखालिफिन पर तनकीद। मुतासरीन की बहाली के लिए तमाम वसाइल बरोए कार लाने का आज़्म। मुश्किल वक्त में साथ देने पर दोस्त ममालिक से इजहार तशक्कुर। मुल्क में सैलाब की तबाहकारियां। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने हंगामी सूरत हाल पर कल ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुला ली। मुतासरीन और इंफ्रास्ट्रक्चर की बहाली समेत दीगर उमूर पर मुशावरत होगी। तहरीक इंसाफ को मदऊ नहीं किया गया। पाक फौज सैलाब ज़दगान की मदद में पेश। मुतासरा इलाकों में इमदादी सरगर्मियां जारी। ख्वाजा खेला से 110 अफराद आर्मी एविएशन हेलीकॉप्टर्स के जरिए कॉन्जुकेंट सवात मुंतकिल। कोहिस्तान में पानी में फंसे शख्स को भी बचा लिया गया। मुतासरीन को खुराक और ज़रूरी तिब्बी सहूलतों की फराहमी, खाने पीने की अशिया और खैमे भी तकसीम। बस्तियां डूब गईं, घर मलिया में पानी सब कुछ बहा ले गया। रुझान में हर तरफ तबाही, मुतासरीन छत और खुराक से महरूम। राशन की तकसीम के दौरान जिल्लत आमेज सलूक, पुलिस की रिवायती बेहिसी, एहलकारों की मारपीट। दुनिया न्यूज की टीम पहुंचने पर बेबस अवाम फट पड़े।
متاثرین ہیں فلڈ کے، انہوں نے فائرنگ بھی کیا، ہم کو ڈانٹا بھی ہے. یہ تمام فنڈ لے کے جو سفارش والے ہیں ادھر ہی جا رہے ہیں. ہم غریب کو نہیں مل رہا ہے. ہمارے زمین میں 10-10 فٹ پانی ہے. فائرنگ کا کوئی مطلب نہیں ہے. کیوں فائرنگ چلا رہے ہیں؟ گولیاں کیوں مار رہے ہیں؟ ہاں یہ طریقہ ہے. ہم پاک فوج سے گزارش کرتے ہیں کہ خود آ کر فنڈز چلائے. وزیر اعظم صاحب سے بھی اپیل کرتے ہیں. انہوں نے ظلم کی انتہا کر رکھی ہے. آئے ہیں جو اپنے خوشامد کے بندے پولیس والے اس کو دیتے ہیں اور کسی کو نہیں دیتے. آزاد کشمیر میں بھی سیلابی صورتحال. وادی نیلم میں مسلسل بارش، رتی گلی نالے میں طغیانی، پانی کی سطح بلند، کئی مکانات کو نقصان. انتظامیہ الرٹ. سیلاب کی تباہ کاریوں نے پاکستان کے بہت سارے علاقے کو اپنی لپیٹ میں لے رکھا ہے. پاکستان مسلم لیگ نون کے تمام صاحب حیثیت لوگوں کو، ہر ایم این اے کو، ہر ایم پی اے کو اور تمام سیاسی پارٹیوں کو اور اپنے کارکنوں کو گزارش کروں گا اپنی ساری سرگرمیاں ایک طرف رکھیں اور اپنی تمام توانائیاں سیلاب زدگان کے لیے، ان کی مدد کے لیے وقف کریں. سیلاب سے ملک میں بڑی تباہی کا سامنا. ہزاروں افراد بے گھر ہو چکے. قدرتی آفت کے شکار پاکستانی امداد کے منتظر ہیں. یہ سیاست کا نہیں، زخموں پر مرہم رکھنے کا وقت ہے. تمام جماعتیں آگے بڑھ کر مصیبت زدہ بھائیوں کا سہارا بنے. نواز شریف کی اپیل. سیاست بات میں ہوتی رہے گی، فی الحال عوامی خدمت کا وقت ہے. سیلاب زدہ علاقوں میں صورتحال انتہائی تکلیف دہ. متاثرین کو تنہا نہیں چھوڑیں گے. حکومت مکمل بحالی کی ذمہ داری پوری کرے گی. آصف زرداری کا پیغام. سیلاب کی تباہ کاریاں. صدر مملکت نے متاثرین کے لیے عالمی برادری سے مدد مانگ لی. قدرتی آفت سے اربوں روپے کا نقصان ہو چکا. مشکلات میں گھرے پاکستانیوں کی بحالی کی کوششیں جاری ہیں. عارف الوی کا ٹویٹ. متحدہ عرب امارات سے سیلاب متاثرین کے لیے امدادی سامان کی پہلی کھیپ پہنچ گئی. خیمے، خوراک، ادویات اور دیگر اشیاء شامل. ترکیہ سے بھی پہلا جہاز کراچی پہنچ گیا. سعید غنی کا ٹویٹ. امدادی سامان وزیر اعظم کی اپیل پر بھجوایا جا رہا ہے. وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب کا بیان. این ڈی اے میں صوبائی حکومتوں کے ساتھ مل کر ان تمام نقصانات کا جائزہ بھی لے رہے ہیں اور ہم بھرپور طریقے سے صوبائی حکومتوں کی مدد کر رہے ہیں تاکہ وہ زیادہ سے زیادہ تیز رفتاری کے ساتھ جو نقصان ہوا ہے، جو راستے بلاک ہیں، ان کو کھولا جا سکے. سیلاب زدگان کی بحالی کی کوششیں جاری. حکومت تمام وسائل بروئے کار لا رہی ہے. صوبائی حکومتوں کے ساتھ مل کر نقصانات کا جائزہ لے رہے ہیں. امدادی سامان کی ترسیل اور متاثرین کی آبادکاری یقینی بنائی جائے گی. احسن اقبال کا وعدہ. سیلاب متاثرین کی مدد کے لیے ٹیلی تھون تمام چینلز پر براہ راست دکھائی جائے. تحریک انصاف کل اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست دائر کرے گی. پیمرا کی پابندی ختم کرنے کی استدعا بھی کی جائے گی. فنڈ ریزنگ کل شیڈیول. سیلاب زدگان کے لیے انٹرنیشنل ٹیلی تھون کا خیر مقدم. ملک بھر میں متاثرین کی بلا امتیاز مدد کی جائے گی. وزیر اعلیٰ پنجاب کی مخیر حضرات سے آگے بڑھنے کی اپیل. پرویز الہی کا امدادی سرگرمیوں میں مصروف. افواج پاکستان کو خراج تحسین. سیلاب کا خدشہ. میاں والی انتظامیہ اور متعلقہ اداروں کو الرٹ رہنے کا حکم. کسی بھی ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے تیاریاں مکمل رکھی جائیں. لوگوں کے بر وقت انخلا کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائے جائیں. وزیر اعلیٰ پرویز الہی کی ہدایت.